أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. یہ ٹریٹمنٹ اتنا اچھا ٹریٹمنٹ ہے، شروع کرتا ہوں، پناہ لیتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے بچنے کے لیے، شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے. بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے ماں بہنوں، ایک ایسا پیارا ٹریٹمنٹ آپ کو دوں گا، آپ ہمیشہ سارے بیماریاں سے بچ کے رہیں گے. وہ پیارا ٹریٹمنٹ کیا ہے کہ ہر قسم کا تیل، 7 قسم کا تیل لے لو، ایرنڈی کا تیل، ناریل کا تیل، پھلی کا تیل، تل کا تیل، رایا کا تیل، زیتون کا تیل، کلونجی کا تیل، 7 قسم کا تیل لو. ہر دن 1 چمچہ منہ میں ڈالیں، یعنی گرم پانی کے ساتھ 1 چمچہ منہ میں ڈال لیں اور 1 چمچہ بمبی میں ڈال لیں، یعنی ناف میں. یہ گھر میں سب کے لیے ٹریٹمنٹ، تو 1 چمچہ منہ میں، 1 چمچہ ناف میں. اچھا، پھر 8 دن میں ایک مرتبہ 50 گرام ارنڈی کا تیل گرم پانی میں ڈال کر پی لیں. رات میں صبح میں اٹھ کر 50 گرام گرم پانی میں ڈال کر پی لیں. ناشتہ کچھ نہ کھائیں، بسکٹ، چائے کچھ نہ کھائیں. دوپہر تک کچھ نہ کھائیں، دوپہر تک خالی انلوڈنگ. یہ تو 6 دن 7 دن تمہیں خوب لوٹ کر کو رہتے ہیں. 7ویں دن انلوڈنگ کرو، 8ویں دن 7 دن لوڈنگ، 8ویں دن انلوڈنگ. بات سمجھ رہے ہیں؟ اگر ایسا کر لیں گے آپ ہر بیماری سے بچ جائیں گے. آج ہماری حالت کیا ہے، 7 دن بھی لوٹ کرتی، 8ویں دن بھی لوٹ کرتی، شادیاں ڈھونڈ ڈھونڈ کو، ولیمہ ڈھونڈ ڈھونڈ کو، 11ویں 12ویں ڈھونڈ ڈھونڈ کو، کہاں کہاں دعوت آئیں، ایک بھی چھوڑتے نہیں. کی کڈنی خراب نہیں ہوتے، کی لیور خراب نہیں ہوتا، کی ہارٹ اٹیک آتا نہیں، کی شوگر بڑھتا نہیں. اس لیے 7 دن تو لوٹ کرتی. گاڑی کو خالی لوٹ کر لے چل گئے تو کیا ہوتا ہے، ٹائر پھٹ جاتی، ویلا بھنڈ ہو جاتی، انلوڈنگ تو ہونا. پھر 8 دن میں ایک مرتبہ کیا کرو، وہ 7 دن کا تیل جو 7 قسم کا تیل رہتا ہے، وہ سوپ ذرا ملا لے کو گرم کر لو، آگ کے پتے ڈالو، 8-10 آگ کے پتے ڈال کو گرم کرو، گرم کر کو پوری باڈی کا مالش کرو. جورو مرد کو کرنا، مرد جورو کو کرنا، 1-1 گھنٹہ پاواں سے ہاتھاں سے اچھا کنلنا، سلا کو. بات سمجھ رہی ہے؟ ہاتھاں پاواں اچھا مالش کر کو 8 دن کو ایک بار. جورو مرد کو کرنا، مرد جورو کو کرنا، باپ بیٹے کو کرنا، بیٹا باپ کو کرنا، بھان بھان کو کرنا، بھائی بھائی کو کرنا. آج ہماری